اسلامی ورس میں امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور میں آپ سب کا جاب اپڈیٹ اور پی پہ ویلکم کرتی ہوں. آج کی اس ویڈیو میں ہم سندھ پولیس جاب 2022 کے اوارڈ ڈسکس کریں گے. اس کے کرائیٹیریا کیا ہے, کون کون سے ڈاکومنٹس ریکوائرڈ ہیں, اپلائی کیسے کرنا ہے, یہ سب کچھ جاننے کے لیے ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں. اور اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو لازمی سبسکرائب کریں. اب ہم چلتے ہیں ہماری ویڈیو کی جانب. سب سے پہلے آپ نے گوگل یا کروم جو بھی آپ یوز کرتے ہیں اس پہ آپ جاب اپ ڈیٹ ڈاٹ پی کے ٹائپ کریں گے. جیسے ہی آپ جاب اپ ڈیٹ ڈاٹ پی کے سرچ کرتے ہیں آپ کے سامنے ہمارا مین پیج اوپن ہو جائے گا. یہاں ہمارے سوشل میڈیا گروپ لنک دیے گئے ہیں. اگر آپ میں سے کوئی ہمارے ان گروپس میں شامل ہونا چاہتا ہے تو دیے گئے لنک پر کلک کر کے شامل ہو سکتا ہے. گرلس کے لیے الگ گروپ بنایا گیا ہے. اگر کوئی لڑکی ہمارے گروپ میں شامل ہونا چاہتی ہے تو ڈسکرپشن میں موجود نمبر پر رابطہ کر کے شامل ہو سکتی ہے. ان گروپس کا فائدہ یہ ہے یہاں آنے والی ہر نیو جاب ویکنسیز کے اباؤٹ آپ کو انفارمیشن پرووائڈ کی جاتی ہے. یہاں پر ملٹیپل جابس ہیں, آپ کسی بھی جاب کے بارے میں وزٹ کر سکتے ہیں. لیکن آج کی ہماری ویڈیو سندھ پولیس جاب 2022 کے اباؤٹ ہے, میں اس کے اوپر کلک کروں گی. جیسے ہی آپ اس کے اوپر کلک کریں گے آپ کے سامنے ایڈورٹائزمنٹ فارم اوپن ہو جائے گا. آپ نے جو کمپلیٹلی ریڈ آؤٹ کر لینا ہے. اس کے مین پوائنٹس میں آپ کو بتا دیتی ہوں. جینڈر اس کے لیے آپ کا میل ہونا چاہیے. کوالیفیکیشن آپ کی میٹرک. ہائٹ آپ کی 5 فٹ 5 انچ ہونی چاہیے. ایج ہمیں 18 سے 28 سال ہے. چیسٹ آپ کی 33 انچ ہونی چاہیے. اس کا سوٹ ڈان نیوز پیپر میں ان جاب پوسٹ کے اباؤٹ ایڈ آیا ہے. جاب لوکیشن کراچی سندھ ہے. ہائرنگ آرگنائزیشن سندھ پولیس ہے. اس جاب کے لیے اپلائی کرنے کی لاسٹ ڈیٹ 20 مئی 2022 ہے. کوالیفیکیشن آپ کی میٹرک ہونی چاہیے. جاب ٹائپ گورنمنٹ پرماننٹ ہے. ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا کے اوپر بات کرتے ہیں کہ کون کون اس جاب کے لیے اپلائی کر سکتا ہے. آل اوور پاکستان سے کینڈیڈیٹ اپلائی کر سکتے ہیں. پوسٹ سے ریلیٹڈ مینشن کی گئی کوالیفیکیشن یا ایکسپیرینس کینڈیڈیٹ کا مسٹ ہونا چاہیے. اس جاب کے لیے جسٹ میل اپلائی کر سکتے ہیں. آپ کے کون کون سے ڈاکومنٹس ریکوائرڈ ہیں, سی این آئی سی کاپی, ڈومیسائل, 2 ریسنٹ فوٹوگراف, ایجوکیشنل سرٹیفکیٹ, اینی ادر سپورٹنگ ڈاکومنٹ, فی ڈپازٹ سلپ. یہاں پوسٹ کے اوپر بتایا گیا ہے کہ پولیس کانسٹیبل BBS 5 کے لیے آپ کی کوالیفیکیشن میٹرک ہونی چاہیے. اور اس جاب کے لیے آلموسٹ 1000 جاب پوسٹ اویلیبل ہیں. اس جاب کے لیے آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے, دیے گئے لنک پر کلک کریں گے. آپ کے سامنے اپلیکیشن فارم اوپن ہو جائے گا. آپ نے وہ کمپلیٹلی فیل اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں. اس کے ساتھ ہی چلان فارم بھی اوپن ہوگا, اس کو بھی ڈاؤن لوڈ کریں. چلان فارم کو کسی بھی UBL یا HBL کی بینک برانچ کے تھرو 290 روپے آپ کو پروسیسنگ فیس دینی ہوگی, اور کینڈیڈیٹ کو 50 روپیز سیپریٹلی سبمٹ کروانے ہوں گے. اپلیکیشن فارم کے ساتھ اپنے چلان فارم کی کاپی اور اپنے تمام ڈاکومنٹ کی کاپیز کو اٹیچ کریں اور دیے گئے ایڈریس پر پوسٹ کروا دیں. آپ نے اپنی انفارمیشن اٹیچ کرنی ہے. شارٹ لسٹ سے کینڈیڈیٹ کو انٹرویو کے لیے کال یا میسج آئے گا. جب آپ انٹرویو کے لیے جائیں تو اپنے ریئل ڈاکومنٹ ساتھ لے کے جائیں. امید کرتا ہوں آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک, کمنٹ, شیئر کر دیں. ڈسکرپشن میں موجود ایف پی انسٹا پر لازمی فالو کریں تاکہ آپ کو جو ویکنسیز کے اباؤٹ اپ ٹو ڈیٹ انفارمیشن ملتی رہے. تو ملتے ہیں ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.